الحمد لله الذي لا يفره المنع والجمود ولا يفديه الإعطاء والجود إذ كل معت منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلا هو المنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم ما اختلف عليه دهر فيختلف منه الحال ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أسلم ما في الوجود سر الله في كل موجود الرابطة بين العبد والمعبود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم أهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أرهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم يا حسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم سلسلہ کلام جاری ہے. اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے سننے والوں کو یہ شغف خاص میسر ہے کہ وہ نہ صرف سن رہے ہیں بلکہ بڑی سنجیدگی کے ساتھ آیات الہی پر غور و فکر کرتے ہوئے یہ بھی سوچ رہے ہیں کہ جو کچھ کہا گیا وہ کہاں تک حق بجانب ہے. اس سلسلے میں آغاز تقریر ہی میں ابھی ابھی جیسے کہ میرے محترم کرم فرما جناب تھاریانی صاحب نے مجھے متوجہ کیا کہ سورہ منافقون پر گفتگو ہوئی, اسی طرح سے آخری جو چار سورے قل سے شروع ہوتے ہیں اس میں ایک سورہ وہ بھی آتا ہے جس کی پہلی آیت قل یا ایھا الکافرون ہے. میں نے ابھی عرض کیا کہ یہ آپ کی نظر اور بصیرت کی کامیابی ہے, مگر میرا مدعا یہ ہے کہ سورہ منافقون وہ سورہ ہے کہ جس میں منافقین کی حقیقت کو واضح کیا گیا, اور یہ سورہ قل هو الله احد اور قل اعوذ برب الناس یا قل اعوذ برب الفلق یا قل یا ایھا الکافرون
اس میں کافرین کی حقیقت واضح نہیں ہوئی، صرف اتنا کہا گیا کہ لا عابد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما عبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما عبد، یعنی کافرین سے دوری اختیار کی گئی کہ تمہارا خدا وہ ہے جس کی ہم پرستش نہیں کرتے اور ہمارا معبود وہ ہے جس کی تم پرستش نہیں کرتے. مگر منافقون کا ایک سورہ قائم کر کے جس حقیقت کی طرف واضح کیا گیا، وہاں نفاق کی حقیقت پر زور دیا، یہاں کفر کی حقیقت کو بتلایا نہیں کہ کفر کی حقیقت کیا ہے، وہاں نفاق کی حقیقت کو بتلایا کہ اذا جا کل منافقون قالوا نشهد انك لرسول اللہ، منافق وہ ہے جو گواہی دے کہ تو اللہ کا رسول ہے، مگر حقیقت نفاق یہ ہے کہ اللہ کو علم ہے کہ تو اس کا رسول ہے، مگر اللہ گواہی دے رہا ہے کہ یہ جھوٹے ہیں. حقیقت نفاق پر گفتگو ہے، حقیقت منافق کو واضح کیا گیا ہے، یہاں صرف برات چاہی گئی ہے، دوری چاہی گئی ہے. اس لیے منافقون کے سورے کی اہمیت پر میں زور دے رہا تھا کہ منافق وہ ہے جو بظاہر شہادت دے رسول کے رسول ہونے کی. دیکھیے یہیں سے میرا سلسلہ فکر شروع ہو گیا. منافق وہ ہے جو بظاہر گواہی دے کہ تو رسول ہے، اور گواہی اسی وقت دے سکتا ہے جبکہ اللہ کے ایک ہونے کی گواہی دے، جب تو رسول مانے لانے کلمہ پورا پڑ رہا ہے، خدا کو ایک بھی مانتا ہے، رسول کی رسالت کو بھی تسلیم کرتا ہے، لیکن اللہ کہہ رہا ہے کہ تو جھوٹا ہے. اس منزل پر ہم اور آگے بڑھ جائیں، یہ بڑا اہم مسئلہ چھڑ گیا. اور مجھے خوشی ہوتی ہے جب کبھی ایسے مسائل سامنے آتے ہیں بحث و تمہیز کے لیے. ایک بات اب آپ بتلو، اسی عنوان سے جس عنوان سے کہ میں آگے بڑھ رہا ہوں، کیا آپ ہم سب یہ دعا نہیں کرتے کہ اہدنا الصراط المستقیم، ہم سب کو ہدایت کر سیدھے راستے کی؟ جب یہ طے کر لیا کہ ہم مانگ رہے ہیں سیدھے راستے کی ہدایت، تو پھر سیدھے راستے میں وہ کیا تخصیص ہے کہ مغضوب کا بھی ذکر آیا، ظالمین کا بھی ذکر آیا؟ اب اہم ہو گیا. دیکھیے اہدنا الصراط المستقیم کافی ہے، تیرے سیدھے راستے کی ہدایت کر، وہی راستہ جو انبیاء کا راستہ ہے. نہیں، اور آگے بڑھتے جائیں. اب صراط مستقیم کو سمجھنے کے لیے میں پہلے جملے سے مسلسل ہوں جہاں منافقین پہ گفتگو چھڑ گئی ہے، تاکہ بحث پوری طرح کھل کر سامنے آئے. ارشاد ہوا سورہ ہود، ارشاد ہوا وما من دابۃ الا ہوا آخذ بناصیتہا، کوئی زمین پر چلنے والا ایسا نہیں ہے کہ جس کی پیشانی، جس کی قسمت، جس کی تقدیر نہیں، جس کی ہویت مالک کے دست قدرت میں نہ ہو. ان ربی علی صراط مستقیم، میرا رب صراط مستقیم پر. ان ربی علی صراط مستقیم، سورہ ہود، میرا رب صراط مستقیم پر ہے. یہ سورہ ہود، سورہ زخرف، ارشاد ہوا کہ وَاسْتَمْسِكْ بِالَّذِي أُوحِيَ إِلَيْكَ، جو تیری طرف وحی آئی اس سے تمسک کر.
انک علی صراط مستقیم، تو صراط مستقیم پر، رب صراط مستقیم پر، تو صراط مستقیم پر، انبیاء کا سلسلہ صراط مستقیم پر۔ اس کے بعد پھر یہ تخصیص کی ضرورت کیسے پیدا ہوئی کہ صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ انتہائی نازک فکر ہے، اہدنا صراط المستقیم کافی ہے سیدھے راستے کی ہدایت کا، جس پہ میرا رب ہے، جس پہ میرا نبی ہے، جس پر سارے انبیاء ہیں۔ مگر صراط مستقیم کی ہدایت کر، اور اس میں بھی پھر دو حصے، یعنی ایسا نہ ہو کہ صراط مستقیم پر کوئی بھیس بدل کے آئے۔ یہی ہے منافقین کی فہرست۔ دیکھیے، یہ ایک ایسی گفتگو ہے کہ آپ جس مسلمان سے یہ گفتگو کریں گے، جس مسلمان سے آپ یہ گفتگو کریں گے، اس کو اسی منزل پر کہ اہدنا صراط المستقیم، کہ ہم کو ہدایت کر صراط مستقیم۔ صراط مستقیم خود ایک جامع لفظ ہے، ایک معنی لفظ ہے، سیدھا راستہ، مستقیم راستہ، وہ راستہ کہ ان ربی علی صراط مستقیم، وہ راستہ انک علی صراط مستقیم، وہ راستہ انک تہدی الی صراط مستقیم، تو ہدایت کرتا ہے صراط مستقیم کی طرف۔ دیکھیے، جب ان ربی علی صراط مستقیم کہا تو تخصیص نہیں ہوئی، فکر آگے بڑھی، میں رب صراط مستقیم پر ہے تو یہ نہیں کہا کہ وہ راستہ، میں رب صراط مستقیم، تو صراط مستقیم پر ہے تو یہ نہیں کہا کہ وہ راستہ۔ اور پھر ومن آبائهم واخوانهم وذرياتهم واجتبيناهم وهديناهم الى صراط مستقيم، اور ان کے آبا کو، ان کے بھائیوں کو، ان کی ذریتوں کو ہم نے مجتبا کیا اور ہدایت کی صراط مستقیم کی طرف، تو پھر تخصیص نہیں کی کون سا راستہ۔ آپ نے دیکھا، انبیاء کے لیے تخصیص کی ضرورت نہیں ہے، حتمی مرتبت کے لیے ضرورت نہیں ہے، اس لیے کہ وہاں فریب کا امکان نہیں ہے۔ وہاں فریب کا امکان نہیں ہے، مگر ہمارے لیے ضرورت ہے، ہمارے لیے کہ پروردگار سیدھا راستہ دکھلا، مالک ہم دھوکہ نہ کھا جائیں، بہت سے آئیں گے اسی راستے پر، کون سا لباس پہن کے آئے، معلوم نہیں کون سا لباس اوڑھ کے آئے، معلوم نہیں کس شکل میں آئے، پروردگار اس راستے پر بھی ہدایت کرتے ہوئے ہم کو ان کے نقش قدم پر لے چل جن پر تو نے اپنی نعمتوں کو نازل کیا ہے۔ پروردگار ان کا راستہ نہیں جن پر تیرا غضب نازل ہوا ہے، ان کا راستہ نہیں جو راستے سے ہٹ گئے، یعنی راستے پر چلنے کے بعد غضب آیا ہے، راستے پر چلنے کے بعد راستے سے ہٹ گئے ہیں۔ ہم اس فکر کو آگے دیکھیے، یہ کیوں نہیں کہا کہ ان لوگوں کا راستہ نہیں جو بے دین ہوں۔ ایک بحث چڑھ جاتی ہے، ایک عام وہ دعا ہے جو صبح سے شام تک پانچ مرتبہ تو لازمی پڑھی جاتی ہے، کوئی نماز ہی نہیں ہے بغیر سورہ حمد۔ تو ایسی صورت میں اہدنا الصراط المستقیم، ہم کو ہدایت کر سیدھے راستے کی،
تو یہ کہہ دیا جاتا کہ پروردگار بے دینوں کا راستہ نہیں، جن کا کوئی دین نہیں ہے، دین نہیں ہے ان کا راستہ نہ دکھلا. تو آپ نے دیکھا کہ آج بے دین کتنے ہیں، کروڑوں بے دین ہیں، کروڑوں بے دین ہیں. خدا ناشناس، مذہب بیزار، دین دشمن، جن کا مذہب سے کوئی تعلق نہیں ہے، سارا سرخ شمال، سارا مشرق اقصا، یہ سب وہ ہیں کہ جن کو دین سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے. اب مفسرین نے آ کے کہا مغضوب یہودی ہیں، ضالین عیسائی ہیں. اس آیت میں مفسرین نے کہا مغضوب یہودی ہیں اور ضالین نصرانی ہیں، یعنی پروردگار ہم کو یہودیوں کا راستہ نہ دکھلا، نصرانیوں کا راستہ نہ دکھلا. تو یہ جو بے دینی عام ہے، یہ جو بے دینی عام ہے، تو پتا چلا کہ بے دین جو ہوتا ہے وہ تو راستے پر آتا ہی نہیں ہے. اس لیے بے دین کا ہم نے تذکرہ نہیں کیا، مغضوب کا تذکرہ کیا، گمراہ کا تذکرہ کیا. نہ یہودی سے تخصیص ہے، نہ نصرانی سے تخصیص ہے. جو کوئی آگے بڑھے دین کی راہ میں اور اللہ کے غضب میں مبتلا ہو جائے، اور جو کوئی آگے بڑھے اور راستے سے ہٹ جائے، اس کا راستہ ہم کو نہ دکھلا. پروردگار اور صراط مستقیم کی ہدایت کو ہم چاہتے ہیں، مگر اس شرط کے ساتھ. جب آپ نے دیکھا، جب انبیاء کا ذکر ہوا تو شرط نہیں ہے. وَاسْتَمْسِكْ بِالَّذِي أُوحِيَ إِلَيْكَ إِنَّكَ عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ صراط الذين انعمت عليهم نہیں ہے، یا صراط الذين انعمت عليهم نہیں ہے، کہ میں نے جن پر نعمتوں کو نازل کیا میں نے اس راستے پر تجھ کو رکھا ہے، نہیں تو راستے پر آ گیا، یہی بڑی نعمت ہے. صاحب نعمت آیا ہے، تو راستے پر ہے، تیرا رب راستے پر. مگر کچھ ایسے بھی لوگ راستے پر آ سکتے ہیں، ایسا لبادہ اوڑھ کے آ سکتے ہیں، جن کا امتیاز کرنا، جن کا پہچاننا، جن کی تمیز دینا لازم ہے. اس لیے کہ ہم نے اسی راستے پر کسی کو بیٹھنے کی اجازت دے دی ہے. اور اس نے اس دن یہ کہہ دیا تھا لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمَ، تیرے سیدھے راستے پر جا کے بیٹھوں گا. تو کوئی بیٹھا ہوا ہے؟ اب سمجھ گیا، سیدھا راستہ ہے، کوئی بیٹھا ہوا ہے. اب کچھ آئے جو اس کے بہکانے میں آ گئے، تو پروردگار ان کا راستہ نہیں. صراط مستقیم ہی میں ہو گئی. جیسے ہی وہ آ کر بیٹھ گیا، لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمَ، آواز آئی کہ اچھا اچھا، تیرے لیے یہ بھی اجازت ہے، بیٹھ بیٹھ، مگر ہماری بھی حفاظتیں ہیں، ہماری بھی نگرانی ہے، ہماری بھی نگرانی ہے، اور ہم جان رہے ہیں کہ بندوں کے لیے ہماری ہدایتیں کتنی لامحدود، ہم نے کتنی وسیع ہدایتیں بندوں کے لیے روانہ کی. انبیاء کا سلسلہ ہے، اولیاء کے گروہ ہیں، ہدایات کا مجمع ہے، ایک کے بعد ایک کے ساتھ ایک. لقد ارسلنا رسلنا تترا، ہم نے لگاتار رسول بھیجے، لگاتار رسول بھیجے کہ سلسلہ ٹوٹنے نہ پائے. اور ایسے میں
قدم قدم جگہ جگہ ہم نے ہدایتیں کی. دنیا کو دیکھو، دنیا کو پہچانو، ہماری آواز کو سنو، دیکھو تم کس مقام پر ہو. آئیے، قرآن مجید کی تلاوت کا بڑا ثواب ہے ماہ مبارک رمضان میں، میرے ساتھ آیتوں کی تلاوت کیجیے. سورہ یونس، سورہ یونس مسلسل آیت، بار بار آپ سن چکے ہیں، میں یاد دلاتا ہوں. هو الذی یسیرکم فی البر والبحر، وہ خدا جو تم کو سیر کرواتا ہے دریاؤں میں اور صحراؤں میں. هو الذی یسیرکم فی البر والبحر حتی اذا کنتم فی الفلک، یہاں تک کہ تم کشتی میں آ جاتے ہو، صحراؤں سے گزر کے دریاؤں میں آتے ہو، کشتی کا سفر کرتے ہو. جرین بہم بریحین طیبہ، پاک ہواؤں کے ساتھ، نیک ہواؤں کے ساتھ یہ کشتی رواں دواں ہوتا ہے. جرین بہم بریحین طیبہ و فرحوا بہا، بیٹھنے والے خوش ہو جاتے ہیں. ایسے میں جاؤ اکھاؤ ریحن عاصف، ایک تیز ہوا چلتی ہے، ہوا کے دھکڑ آتے ہیں، طوفان قیز ہوائیں شروع ہوتی ہیں. جا اتھاری ہونا سے وہ جاہم الموجو من کل مکان، اور کشتی پر ہر طرف سے موجیں ٹوٹ ٹوٹ کر گرتی ہیں. ظنو، کشتی میں بیٹھنے والے یہ گمان کرتے ہیں، انہو اوہی تبہن، اب یہ کشتی ڈوبی، اب موجوں میں ہم گھر گئے. کیسے یہ خیال ہوا کہ اب یہ کشتی ڈوبی؟ دعو اللہ مخلصین لہ الدین، اب اللہ کو پکارنا شروع کیا، اپنے اخلاص کا واسطہ دیا، اپنے دیندار ہونے کا واسطہ دیا، اپنی عبدیت کا واسطہ دیا کہ ہم بڑے خالص بندے ہیں. لئن انجیتنا من ہذہ لنکونن من الشاکرین، آج بچا لے زندگی بھر شکر ادا کریں، آج بچا لے ہمیشہ کے لیے شکر گزار رہیں گے. ہم کو اپنے اخلاص کا واسطہ دیا، اپنی بندگی کا واسطہ دیا، ہمارا کرم دیکھو، ہماری نعمتوں کا تسلسل دیکھو، یہ جانتے ہوئے کہ یہ کیا کرنے والے ہیں، جانتے ہوئے کہ ان کا انجام کیا ہے. فلما انجاہم، ہم نے جب ان کو نجات دے دی، اذا ہم یبغونا فی الارض بغیر الحق، زمین پر قدم رکھتے ہی انہوں نے ہم سے بغاوت کی، جس کا حق ان کو نہیں پہنچتا تھا، جس کا حق ان کو نہیں پہنچتا تھا. طوفان میں گھر کے ہم کو پکارا تھا، طوفان میں گھر کے ہم کو آواز دی تھی، کشتی ڈوب رہی تھی، ہم نے بچا لیا تھا. اور فلما انجاہم، جب ہم نے نجات دی، اذا ہم یبغونا فی الارض بغیر الحق، زمین پر قدم رکھتے ہی انہوں نے ہم سے بغاوت کی. یا ایھا الناس، اے گروہ انسانیت، انما بغیکم علی انفسکم متاع الحیات الدنیا، بس اتنی بات پہ بغاوت کی کہ جاتی ہوئی سانس رک گئی، بس اتنی بات پہ بغاوت کی کہ آئی ہوئی ماں ٹل گئی، بس اتنی بات پہ بغاوت کی کہ کچھ اور نفس مل گئے. انما بغیکم علی انفسکم متاع الحیات الدنیا، جاؤ بغاوت کرو، ثم الینا مرجعکم، ایک دن تو آنا ہے نا ہمارا، ثم الینا مرجعکم، ایک دن تو ہماری طرف آنا ہے نا. فننبئکم بما کنتم تعملون، اس دن خبر دیں گے کہ تمہارا عمل کیا تھا، اس دن تم کو بتلائیں گے کہ تمہارا عمل کیا تھا. آیتوں کا سلسلہ، انما مثل الحیات الدنیا، سنو سنو، گمراہ نہ ہونا، راستے سے نہ ہٹنا، حقائق پہ نظر رہے، سنو حیات دنیا کی مثال کیا ہے. انما مثل الحیات الدنیا کما انزلناه من السماء، اس کی مثال یہ ہے جیسے آسمانوں سے، بلندیوں سے پانی برسا، فاختلط به نبات الارض، اور اس سے اختلاط پیدا کیا زمین کی روئی دگی نے.
اس سے اختلاط پیدا کیا. زمین کی روئی دگی نے فاختلط بہی نبات الارض مما یاکل الناس والانعام, جو غذا بن گئی وہ روئی دگی انسانوں کے لیے اور جانوروں کے لیے. حتی اذا اخذت الارض زخرفها وزینت, یہاں تک کہ زمین زرخیز ہوئی, شاداب ہوئی, ہری بھری کھیتیاں لہلہانے لگیں. ظن اہلھا انہم قادرون علیہا, تو زمین کا مالک یہ سمجھا یہ تو میری زمین ہے, یہ تو میں نے بنایا ہے, یہ تو میری کوشش ہے, میں تو اس پہ قادر ہوں. ظن اہلھا انہم قادرون علیہا, تو زمین کے مالک نے یہ جانا کہ یہ اسی کی قدرت کے نتیجے ہیں. اتاہا امرنا لیلا او نہارا, ہمارا ایک مرتبہ حکم کبھی رات کو آیا کبھی دن کو آیا. جلنا ہا حسیدہ, ہم نے جلا تو اتنی عجیب نصیحتیں ہیں یہ قرآن. ظن اہلھا انہم قادرون علیہا, زمین کے مالک نے یہ جانا کہ یہ اسی کی قدرت کے کرشمے ہیں کہ اس نے زمین کو اتنا سرسبز و شاداب کر دیا. جیسے ہی اس کے دل میں یہ خیال گزرا, اتاہا امرنا لیلا او نہارا, ہمارا حکم کبھی رات کو آیا کبھی دن کو آیا. جعلناها حسیدا, ہم نے جلا کے خاک کر دیا. کس طرح سے؟ کہ وہاں جانے والے نے دیکھا کہ علم تغنا بلانس, جیسے یہاں کل کچھ تھا ہی نہیں. علم تغنا بلانس قضاء لے کا نفصل الآیات لقومی یتفکرون, ہم اسی طرح آیتوں کو کھول کے بیان کرتے ہیں اس قوم کے لیے جو فکر سے کام لے. واللہ یدعو الی دار السلام و یہدی من یشاء الی صراط مستقیم. آیتوں کا سلسلہ ہے سورہ یونس کی. واللہ یدعو الی دار السلام, اللہ بلا رہا ہے سلامتی کے گھر کی طرف. یہ دنیا نہیں, یہ حیات دنیا نہیں, اس پہ یہ کبر و نقوت نہیں, یہ تمہارے لیے ہنگامہ آرائی کا مقام نہیں ہے. یہاں تو تواضع چاہیے, انکساری چاہیے. تم کو جو بھی دیا جائے اس کو مالک کی ملکیت جانو. تم اکڑ گئے کہ یہ سب کچھ تمہارا ہے, ہم نے بھی جلا کے خاک کر. کیوں؟ تاکہ صاحبان فکر جانے کہ یہاں رواداری نہیں ہے, یہ رعایتیں نہیں ہیں. تم نے یہ سوچا ہم نے بھی مہلت دی, ہم نے بھی مہلت دی, کھیتی سرسبز و شاداب ہو گئی, لہلہا اٹھی, مگر جب تم نے یہ طے کر لیا کہ تم ہی اس پہ قدرت رکھتے ہو. جعلناها حسیدا کعلم تغنا بالامس كذلك نفصل الآیات لقوم یتفکرون واللہ یدعو الی دار السلام. اللہ ہدایت کرتا ہے دار سلام کی طرف, دعوت دیتا ہے, یدعو دعوت دیتا ہے. وہ یہدی من یشاء الی صراط مستقیم, بہت توجہ کیجیے, یدعو الی دار السلام وہ یہدی الی صراط مستقیم نہیں ہے, دار السلام کی طرف بلاتا ہے اور ہدایت کرتا ہے صراط مستقیم کی طرف نہیں. یہدی من یشاء, جس کو چاہتا ہے. یہدی من یشاء, سب کے لیے نہیں ہے. یہدی من یشاء الی صراط مستقیم, جس کو ہم چاہتے ہیں اس کو بلاتے ہیں صراط مستقیم. تو آپ نے کہا یہ شاعیت الہی ہے, مشیت الہی ہے, ہم چاہیں ہم چاہیں. یہدی من یشاء الی صراط مستقیم, جس کو ہم چاہتے ہیں اس کو صراط مستقیم کی طرف ہدایت کرتے ہیں. وَإِنَّكَ عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ, اور تو صراط مستقیم کی طرف پر ہے, تو صراط مستقیم پر ہے. اِنَّ رَبِّي عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ, میرا رب صراط مستقیم پر ہے.
بہت توجہ سے آگے بڑھیے، ایک اور منزل، ایک اور منزل، اور وہ بھی کچھ کم اہم نہیں ہے. ارشاد ہوا، ما کنت تدری ما الکتاب ولا الایمان، تجھے علم نہیں تھا، تو نہیں جانتا تھا کہ کتاب کیا چیز ہے، ایمان کیا ہے. وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِنْ أَمْرِنَا، ہم نے ایک روح کو اپنے امر سے تیری طرف وحی کی، تیری طرف وحی کے طور پر بھیجا، ایک روح کو بھیجا. كَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِنْ أَمْرِنَا، ہمارے امر سے ایک روح کو تیرے پاس ہم نے بھیجا وحی کے طور. مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَلَا الْإِيمَانُ، تجھے معلوم نہیں تھا کہ کتاب کیا ہے، ایمان کیا ہے. لیکن جعلناه نورا، لیکن ہم نے وحی کو نور بنا دیا. لیکن جعلناه نورا نهدی به من نشاء، وہ نور بنایا کہ جس نور سے جس کو چاہتے ہیں ہم ہدایت کی منزل پر پہنچاتے ہیں. لیکن جعلنا ہو نورا نہدی بہی من نشاء من عبادنا، ہمارے بندوں میں سے ہم جس کو چاہتے ہیں اس کی ہدایت کرتے ہیں. وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، اور تو تو ہدایت کیے جا رہا ہے صراط مستقیم کی طرف. دیکھیے یہ بڑی اہم آیت تھی، وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، ذات واجب نے کبھی ہدایت کی نسبت اپنی ذات کی طرف دی. وہ ہدایت نہ ہو الا صراط مستقیم، ہم نے ہدایت کی. کبھی نبی سے کتاب کر کے کہا انک لتہدی الا صراط مستقیم، تو ہدایت کر رہا ہے صراط مستقیم کی طرف. اگر یہ مباحث یہاں تک آپ سمجھ سکے، اور میں نے مسلسل آیتوں کے جو حوالے دیے اگر وہ کسی گوشے میں محفوظ رہ گئے، تو بھائی پھر واپس آئے، پھر واپس آئے اسی منزل پر کہ ختمی مرتبت کو یہ ارشاد ہوا سورہ زخرف میں، وَتَمْسِكْ بِالَّذِي أُوحِيَ إِلَيْكَ، جو وحی آئی ہے اس سے متمسک ہو جاؤ. اِنَّكَ عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، تو صراط مستقیم پر. سورہ یاسین میں کہا یاسین، وَالْقُرْآنِ الْحَكِيمِ، اِنَّكَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ، عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، تو صراط مستقیم پر. اب میرے ساتھ توجہ کے ساتھ آپ چند سوالات کو اپنے ذہن میں طے کریں. نبی کب سے ہے صراط مستقیم پر؟ میرے ساتھ ساتھ چلیے، نبی کب سے ہے صراط مستقیم؟ جب سے نبی ہے تو اس دن نبی تھا، وہ آدم و بین الماء و طین، آدم ابھی کیچڑ اور پانی میں تھے، ابھی سجدے کا حکم نہیں ہوا تھا. تو نبی پہلے آیا، ہادی کو پہلے بھیجا، ہادی کو پہلے بھیج کے اعلان کیا صراط مستقیم کو پہچاننا ہو تو دیکھو وہ محمد ہے. صراط مستقیم پر ہے، کب سے ہے؟ جب سے نبی ہے. یعنی دیکھیے، میں بہت ہی اپنے آپ کو محدود کہہ کے کہہ رہا ہوں، میں یہ بھی کہہ سکتا تھا جب سے تجھ کو پیدا کیا، جب سے تیرا نور آیا، نہیں، جب سے نبی ہے. کنت نبیا و آدم بین الماء و طین، میں اس وقت نبی تھا جب کہ آدم ماء و طین میں تھے، تو ماء و طین میں تھے، ابھی سجدے کا حکم نہیں ہوا. جب پیکر بنا تو حکم ہوا سجدے، جب سجدہ نہ کیا تو اس نے ایک طرف تو آدم کو دیکھا اور ایک طرف صراط مستقیم پر کسی کو کھڑے ہوئے دیکھا، اور اس راستے کو پہچان کے کہا اب وہاں بیٹھوں گا. Do
سے لم یزل گواہ ہے کہ صراط مستقیم پہچانا نہیں جا سکتا جب تک کہ انعمت علیہم نہ ہو۔ وہاں بیٹھوں وہاں بیٹھوں گا تو کب سے ہے نبی، پھر توجہ، کب سے ہے نبی؟ جب آدم ماؤ تین میں تھے، آدم کی نسل آئی، نبی صراط مستقیم پر ہے، نوح آئے، نبی صراط مستقیم پر ہے، ابراہیم آئے، نبی صراط مستقیم پر ہے، موسیٰ آئے، انک علی صراط مستقیم، عیسیٰ آئے، انک علی صراط مستقیم، خود وہ بظاہر آیا، انک علی صراط مستقیم، وہ 11 ہجری میں مر گیا، انک علی صراط مستقیم، 1000 ہجری کا سال شروع ہوا، انک علی صراط مستقیم، آج 1389 ہجری، انک علی صراط مستقیم، قیامت تک جب تک صراط مستقیم باقی ہے، انک علی صراط مستقیم، تو اس کے معنی کیا ہوئے کہ تو اس طرح سے کھڑا ہوا ہے کہ اب جس کو جہاں قدم رکھ کر مدد کی ضرورت ہوئی اور اس نے آواز دی تو نے کہا لبائے۔ آپ کہتے ہیں کہ رسول کو پکارنا بدعت ہے، اب آپ کہتے ہیں رسول کو پکارنا بدعت ہے مدد کے لیے، پھر اور کس کو پکارے؟ وہ دو ہی تو ہے، کے لیے، بچے کے لیے ہے، جوان کے لیے ہے، ضعیف کے لیے ہے، جو صراط مستقیم پر چلنا چاہے وہ ہے۔ آپ نے دیکھا مقام خاتم یہ ہے، انک علی صراط مستقیم، تو وہاں ہے۔ اور اے حبیب جب تو وہاں تو پھر ہم کو فکر نہیں ہے، ہم کو فکر نہیں ہے، اب ہم شیطان سے الجھیں گے نہیں۔ الجھیں گے نہیں، اب اس کو کہنے دیں گے جو کچھ کہتا، اور یہ نہیں کہ بے جواب رہ جائے، نہیں جواب بھی دیں گے، جواب۔ اب جواب سنیے، سورہ ہجر، سورہ ہجر، اس نے کہا فب عزت کا لَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ، تیری عزت کی قسم ان سب کو بہکاؤں گا، إِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمُ الْمُخْلَصِينَ، مگر تیرے مخلص بندوں کو بہکا نہیں سکوں گا، تیرے مخلص بندوں کو نہیں بہکا سکوں گا۔ تو آواز دی، آواز دی، فوری جا پورا ہجر، اس نے کہا لَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ إِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمُ الْمُخْلَصِينَ، تیرے مخلص بندوں کو نہیں پہنچاؤں اغوا کر سکوں گا۔ تو آواز دی، اچھا هذا صراط علی مستقیم، اللہ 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 اللہ
علیہم سلطان، میرے بندہ پر تجھے قدرت نہیں ہے، یہ راستہ سیدھا ہے۔ اب علماء نے وہاں تجدید دی، تجدید سے زبر دیا اور کہا ھذا صراط علی مستقیم، یہ مجھ پر سے سیدھا راستہ گزرتا ہے۔ ہم کو تفسیر پہ اعتراض نہیں ہے، مگر چونکہ ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا، ہم نے کتاب کا وارث کیا ہے ہمارے مصطفیٰ بندوں کو، اس لیے مصطفیٰ بندوں سے تفسیر پوچھی تو سید سجاد امام باقر امام جعفر صادق نے کہا یہ ہمارے جد ہیں۔ ولدت علی الاسلام، میں اسلام پہ پیدا ہوا، یہ نہیں کہا کہ میں کعبے میں پیدا ہوا۔ کیوں؟ فقط اس لیے کہ کہیں دشمنیاں کعبے سے نہ ہٹا دے۔ مشدد ہو جانے پر اس کے اشتباہ کو کیوں دور کرے؟ کاچا اگر یہ مانا آ رہے ہیں اصطلاح میں تو رہنے دو، رہنے دو، کوئی فرق نہیں پیدا ہوگا۔ اس لیے فرق نہیں پیدا ہوگا کہ اگر انک علی صراط مستقیم قیامت تک باقی ہے تو انا علی جن من نور واحد۔ وہ تو ہے صراط مستقیم پر انک علی صراط مستقیم، اور اس دن جو کہا تھا ھذا صراط علی مستقیم وان عبادی لیس لک علیہم سلطان، میرے بندوں پر تیرا اختیار ہے، یہ راستہ سیدھا ہے۔ نام لے کے کہا تو اگر یہ نام رہتا، تھوڑی سی بحث چل گئی، یہ نام رہتا تو فرق کیا ہوتا؟ اللہ کے مبارک ناموں میں ایک نام علی بھی تو ہے۔ اللہ کے مبارک ناموں میں ایک نام علی بھی ہے۔ اسی طرح ایک آیت اور موجود ہے، انہ فی ام الکتاب لدینا العلی حکیم، وہ آج تک ہے۔ اور جب اس کے معنی کیے تو کہا کہ یہ خدا کا نام ہے کہ یہ علی حکیم، یہ قرآن کا نام ہے کہ علی حکیم۔ اگر اسی طرح سے اس کو بھی چھوڑ دیا جاتا تو کوئی فرق نہیں تھا، کوئی فرق نہیں پیدا ہوتا، مگر اللہ نے مصلحتیں، عالم
کتاب کی مصلحت ہے کہ رہنے دو رہنے دو, راستہ تو مسلم ہے ہمارا, راستہ تو مسلم ہے ہمارا اور جاننے والا شیطان جان رہا ہے کہ راستہ ہمارا ہے. بہت توجہ سے سنیے, ابھی آخری منزل ہے فکر کی. ارشاد فرماتے ہیں کہ میں رسول کے ساتھ تھا جس دن وحی آئی, ہینا نزل الوحی علی صلوات اللہ وسلامہ علیہ, میں اس وقت موجود تھا جبکہ رسول پر وحی نازل ہوئی. وَلَقَدْ سَمِعْتُ رَنَّتَ الشَّيْطَان, میں نے شیطان کی ایک فریاد سنی. شیطان غیر مرئی دکھائی نہیں دیتا مگر میں نے اس آواز کو سنا. لقد سمعت رنت الشیطان, میں نے شیطان کی فریاد کو سنا. میں نے ڈر بھری چیخ سنی. وقلت یا رسول اللہ ما هذه الرنہ, میں نے کہا اللہ کے رسول یہ فریاد کیا ہوئی ہے؟ فرمایا هذا رنت الشیطان قد اعس من عبادته, یہ شیطان کی فریاد ہے, آج شیطان مایوس ہو گیا, آج شیطان مایوس ہو گیا کہ وہ جو اس نے دعوے بلند آہنگ اور پلند بانگ کیے تھے اب اس کی طاقت نہ رہی, آج شیطان مایوس ہو گیا. میں ابھی اس کی تفسیر بعد میں کرتا ہوں, جملہ تو ختم ہو جائے. اور ہاں اے علی, تم نے سنا, انک تسمع ما اسمع وانک ترى ما ارى, تم وہی سنتے ہو جو میں سنتا ہوں, تم وہی دیکھتے ہو جو میں دیکھتا ہوں. فقط یہی ہے کہ تم کو نبوت نہیں ملی, الا انک لست بنبی, جن فرق اتنا ہی کہ تم نبی نہیں ہے مگر سنتے وہی ہو. کائنات نے یہ آواز نہیں سنی, موجودات نے یہ آواز نہیں سنی مگر وہ ناؤمید ہوا. کس بات پہ ناؤمید ہوا؟ کیا آپ نہیں بہکاتا ہے؟ وہ ناؤمید کس بات سے ہو گیا؟ کیا اب نہیں بہکائے گا؟ بہکائے گا, بہکائے گا مگر بہکانے میں لذت نہیں رہی, بہکانے میں لذت نہیں رہی. وہ چاہتا تھا کہ ایسے وہ کھینچے کہ جس پر مالک ناز کرے میرا ہے. میں کل کے دن یہ کہہ سکوں تیرا نہیں ہے, میرا ہے. اب آ گئے محمد اس فرق کو بتلانے کے لیے کہ جو ان کا ہے وہ اس کا نہیں ہے. حرکت و ناقص کو بہکا کے وہ خوش نہیں ہوتا. یہ کروڑوں بے دین بیٹھے ہیں, شیطان خوش نہیں ہے. اس لیے خوش نہیں ہے کہ وہ شیطان کے وجود کو بھی نہیں مانتے. آپ دیکھ رہے ہیں, کوئی بے دین شیطان کے وجود کو مانتا ہے؟ تو جو نہیں مانتا وہ بے دین ہے. آپ سن رہے ہیں, جو شیطان کے وجود ہی کو نہ مانے وہ اگر دین سے ہٹ جائے تو شیطان کو کیا خوشی ہے؟ وہ خود کو کہتا چاہتا ہے کہ اس کو راستے سے ہٹائے کہ جس پر کسی ولی کی نظر ہو, جس پر کسی نبی کی نظر ہو, جس پر خالق کی نگاہ انتخاب ہو. اس کی کوشش یہ ہے کہ اس کو تو لالچ, اس کو تو لالچ جھگڑا اس انسان پہ ہوتا ہے کہ جس کو کلمہ پہلے پڑھاتا ہے. کلمہ پڑھاتا ہے
شہادت دلواتا ہے، قرآن پڑھاتا ہے، زکات دلواتا ہے، حج کرواتا ہے، ہو سکے تو ہجرت بھی کرواتا ہے۔ کیسے چھین لیا، چھین لیا، اور یہ کشمکش کی مثالیں مختلف مقام پہ ملی۔ دونوں لشکروں کے درمیان امارے یاسر کھڑے ہیں، چھتین کی لڑائی 36 ہجری امارے یاسر کھڑے ہیں، ادھر سے بار بار بلاوا آ رہا ہے، آ جاؤ عمار، اتنا روپیہ دیں گے، اتنی دولت دیں گے، اتنی زمین دیں گے، یہ ریاست دے دیں۔ عمار نے کہا تم باہر آؤ، تم ادھر آؤ، میرے سامنے آؤ، امر آس تو بھی آ جاؤ، امیر شام تو بھی آ جاؤ، صرف اتنا بتلا دے کہ رسول کی وہ حدیث یاد ہے کہ عمار کو ایک باغی فرقہ قتل کرے گا۔ ہاں معلوم ہے، ہاں معلوم ہے، کہ جاؤ جاؤ، مگر یہ سن کے جاؤ کہ جب رسول آئے تھے تو اسی علم کے نیچے اسی انسان کے ساتھ ہم نے تال تنزیل پر تلوار کھینچی تھی، اب رسول گئے اسی علم کے نیچے اسی انسان کے ساتھ ہم تعویل پر لڑ رہے ہیں، یہ دامن ہاتھ سے نہیں چھوٹتا۔ تنزیل پر لڑ چکے ہیں، اب تعویل پر لڑ رہے ہیں۔ اب کوئی عمار سے پوچھے کہ عمار کیا تھا اگر چلے جاتے، کیا تھا اگر چلے جاتے، حسن بصری بھی تھے، حسن بصری بھی سر جنگ کا نقشہ دیکھتے ہوئے آگے بڑھ گئے، آگے بڑھ گئے، لوگوں نے کہا کیا بات ہے آپ جنگ میں شریک نہیں ہوئے؟ کہاں، میں دیکھ رہا تھا کہ یہاں قاتل و مقتول دونوں رہے حق پر نہیں ہیں، اس لیے میں نے کنارہ کشی اختیار۔ آپ نے حسن بصری کو بلایا، کہا ہاں تو نے صحیح سوچا، تو نے صحیح سوچا، اچھا کیا کہ تو چل پڑا، یہ جنگ جمل کی کہتی ہے، صفین نہیں جمل، اچھا کیا جو تو چل پڑا، تو نے صحیح سوچا، یہ جو لڑنے کے لیے آئے تھے یہاں قاتل بھی جہنمی ہے، مقتول بھی جہنمی ہے، امامت ہے، دیکھیے تو اچھا ہوا چل پڑا ورنہ ادھر ہی جاتا۔ جس طرف سے تو شریک ہونا چاہتا تھا جنگ میں وہاں قاتل و مقتول دونوں کی عاقبت خراب، اچھا ہوا تو چل پڑا۔ تو آپ نے دیکھا کھینچنے والے کو کھینچ لیا کسی، کسی کو کھینچا نہ جا سکا، تو جس کو کھینچا نہ جا سکا اس کو کیوں کھینچا نہ جا سکا، اس لیے کہ کوئی صراط مستقیم پر تھا، تو جب وہ صراط مستقیم پر آیا لقد سمعت رنت الشیطان، میں نے شیطان کی فریاد سنی کہ اب ہم ناکام ہو گئے، اب ہم ناکام ہو گئے، اب ہم کسی ایسے دماغ برباد نہیں کر سکتے، اب ہم کسی ایسے دل کو ویران نہیں کر سکتے جس میں اس کی محبت یا اس کی،
اس یقین کے ساتھ اس نے فریاد بلند اور ذات واجب نے یہ نہیں کہا کہ تو کسی کو بہکا نہیں سکے گا. ذات واجب نے کہا لے جاؤ جس کو لے جانا ہے لے جاؤ, ہماری خدائی میں کمی نہیں ہوتی. مگر ایک وہ یہ کہ جو میرے مخلص بندے ہیں, جو میرے مخلص بندے ہیں وہ کچھ اور چاہتے ہیں. ہمارے لیے حکم ہے فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. یہ میرے آخری جملے ہیں, غور سے سمجھ. جب قرآن پڑھو تو شیطان رجیم سے بچنے کی دعا کرو, اللہ سے پناہ مانگو کہ وہ شیطان رجیم سے بچا لے جائے. اور جو مخلص بندے ہیں ان کا کیا عالم ہے؟ ان کا عالم یہ, شاہ فرماتے ہیں امیر المومنین لو اوتیت الاقالیم السبع بما تحت افلاکہا, اگر علی کو ساتوں اقالیم دے دیے جائیں اور جو کچھ آسمانوں کے نیچے ہے وہ دولتیں دے دی جائیں, فی نملت ان اسلبہا شعیرتا, کہ ایک چونٹی کے منہ سے میں ایک چھلکے کو ظلم کے ساتھ کھینچوں. اگر علی کو سات اقلیم کی دولتیں دی جائیں یہ کہہ کے کہ اس چونٹی کے منہ سے میں اس کے چھلکے کو کھینچ لوں, ماں فالتو, میں ایسا نہیں کروں, میں ایسا نہیں کروں گا. نعوذ باللہ, میں اللہ کی پناہ چاہتا ہوں من سبات العقل کہ کہیں عقل غافل نہ ہو جائے. یہ مخلص بندوں کے لیے استعاذہ, یہ مخلص بندے پناہ مانگتے نعوذ باللہ من سبات العقل. پروردگار عقل کو غفلت سے بچا لے, یہ عین عقل ہے, یہ عین عقل ہے, یہ صورت عقل کلی ہے. اس مقام پر پہنچ کر بے اختیار اتنا کرنے کو جی چاہتا ہے اختتام کہ وہ صراط مستقیم پر ہے اور بیٹھنے والا صراط مستقیم پر یہ کہہ کے بیٹھا ہوا ہے کہ لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمَ, میں اب بیٹھ گیا ہوں. لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ أَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ, میں داہنے جانے بائیں جانے سامنے سے پیچھے سے حملہ کرتا ہوں اور میں ان کو بہکاؤں. شاید ہوا کہ ہاں کوششیں کر, مگر اس کے ساتھ حکم ہوا دوسری آیت لَا تَقْعُدُوا بِكُلِّ صِرَاطٍ, دیکھو مسلمانوں تم بھی اس طرح سے نہ بیٹھو راستوں پر. لا تقعدوا بكل صراط توعدون, کہ تم بھی دھمکاؤ, تم بھی ڈراؤ, تصدون عن سبیل اللہ, اور اللہ کے راستے سے موڑنے کے لیے کہیں تم بھی راستے پر نہ بیٹھ جانا. تم لا تقعدوا, تم بھی نہ بیٹھو, وہ ایک بیٹھ چکا ہے. کہاں سے آئے تھی ہے لا تقعدوا بكل صراط, راستے میں تم نہ بیٹھنا, دھوکا نہ دینا, اللہ کے راستے سے نہ ہٹانا. یصدون عن سبیل اللہ, کہ تم راستہ روک کے بیٹھ جاؤ, نہیں خبردار نہ بیٹھو, تم راستے پہ نہ بیٹھو. اور سنو, اس لیے تم سے کہا جاتا ہے, بہت غور سے سنیے, کہ فقط شیطان وہی نہیں ہے جو دکھائی نہ دے, وجعلنا لکل نبی عدوا شیاطین الانس والجن, ہم نے ہر نبی کے لیے کچھ دشمن قرار دیے ہیں, وہ انسانوں میں بھی کچھ شیطان ہیں, جنوں میں بھی کچھ شیطان ہیں, انسانوں کے شیطان دکھائی دیتے ہیں, اس لیے وہ ایک تو بیٹھا ہوا ہے, کہیں تم بھی جا کے نہ بیٹھ جانا. شیطان فقط ایک نہیں ہے, جمع کا سیرا ہے, شیاطین الانس والجن,
انسانوں میں بھی شیطان ہے، بہکاتے ہیں بہکاتے ہیں، اس کا نام لے کے بہکاتے ہیں جو بڑا ہے، اسی کی طرف سے وعدے کرتے ہیں، اسی کی طرف سے ڈراتے ہیں۔ تو بالکل اسی طرح شیطان نے اپنے گرد قلعے بنائے اور اس انسان کو کھینچا، اس انسان کو کھینچا، اس انسان کو کھینچا کہ شیطان اکیلا دست سے جائے۔ خود رب نے بھی یہ چاہا کہ اس کا عقیدہ توحید تنہا نہ رہے، اس لیے 124,000 پیغمبر کو لیا، 313 رسولوں کو لیا، 5 اولو العزم کو لیا، 1 خاتم کو لیا، 72 شہیدوں کو لیا۔ خداوند ہم کو کامل الایمان، ہمارے حوائج دینی و دنیاوی بدلا، ملت کو متحد کر، مملکت کو مستحکم، تعدیل فرما۔